تے اتنی ایک داد دیو سارے بزرگ نو اور سب تو وڈی داد اور خوش اس گل تو ہو کہ سارے بھائی خالد محمود باٹا صاحب دی خاص سہیلی سارے سیکٹری باٹا پروڈکشن شاعر عطا محمد عباسی صاحب مہمان خاص آپ خوشاب تالیاں بہت خوب بہت خوب ہیلو بنارس بھائی اجازت بھائی سب تو پہلے میں اپنی سہیلی خالد بٹ صاحب نو دل دیا اتھا گرائیاں نال خوش آمدید کہنا پیا اور اس نال نال دعا کرنا کہ یہ ادارہ ہمیشہ ہمیشہ قائم تے دائم رہے اور اسی طرح خوبصورت گلوکار موسیقار فنکار لوگ ہمیشہ ہمیشہ اپریشیٹ ہو. بہت شکریہ مہربانی جی. دو شعر میں سارے دوستوں ذاکر بیٹے سلام دے دو شعر سلام اردو دے شعر نال پیش کرتا لکھے بھائی میری زندگی کا سلام لکھ میری توجہ بھائی میری زندگی کا سلام لکھ میں سہار بھی ہوں مجھے شام لکھ میں سہار بھی ہوں مجھے شام لکھ مدر بھائی تیری نظر شیر بھائی نہ پلا مگر میرے ساکیا نہ پلا مگر میرے ساکیا اسے میں بنا مجھے جام لکھ اسے مہربانی اسے میں بنا مجھے جام لکھ میری زندگی کا سلام لکھ. بہت شکریہ جی. اب بیٹے حیدر تیری نظر شیر اب تو مجھ کو جو لگتا ہے جس کو دیکھو تو لگتا ہے اب تو مجھ کو جو لگتا ہے جس کو دیکھو تو لگتا ہے دل کو اپنے ہاتھوں باندھا زلفوں کی زنجیر کے ساتھ جانے کیا کیا باتیں کی ہیں آج تیری تصویر کے ساتھ جانے کیا کیا باتیں کی ہیں آج مہربانی تیری تصویر کے ساتھ ہاں مہربانی سر کی دقت ہے جی. ایک کہتا میرا تقریباً ہر گلوکار نے گایا ہے سارے علاقے جتنے بھی ہیں تو لکھے بھائی سر کی اساں زخم سینے دا سیندے رہو سے اساں زخم سینے دا سیندے رہو سے دتا زہر سجڑا تا پیندے رہو سے انہا ساڑے مارن دی گھٹ کوئی نہ کی تھی اے ہمت تے ساڑی کے جیندے رہو سے مہربانی مہربانی بہت شکریہ بہت شکریہ. تو آخری ڈورا پہ زیادہ ٹائم نہیں لینا تو لکھے بھائی اساں سڑتے رہے ارمانہ وچ اگ یار بجھاون نہیں آیا اساں سڑتے رہے ارمانہ وچ اگ یار بجھاون نہیں آیا جیڑا بچھڑ کے جھٹ نہیں رہ سکتا اج او پرچاون نہیں آیا اساں سڑتے رہے ارمانہ وچ اگ یار بجھاون نہیں آیا جیڑا بچھڑ کے جھٹ نہیں رہ سکتا اج او پرچاون نہیں آیا اج بھول گئے پیار دی قسمہ کو جڑیاں بچپن رل کے چاہیاں اج بھول گئے پیار دی قسمہ کو تے کیتے نکاول نبھاون نہیں آیا تے جے کان عباسی مر گئے ہاں اج او دفناون نہیں آیا.